बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, अंबर नाज जो कि मगर आती हैं अपनी लाइफ में और हमें नज़र आता है कि वो अपने घर में बहुत काम कर रही हैं और काम वो वही कर रही हैं जो तमाम लेडीज़ करती हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन उसने अपनी ज़िंदगी में ये काम पहली दफ़ा किए हैं और वो भी खुशी खुशी। अब इस खुशी के पीछे हमें नहीं पता कि कोई प्रेशर है, कोई इन पे ज़हनी दबाव है, कोई सोसाइटी का दबाव है, वरना ऐसा नहीं है कि गुड़िया जो है वो अभी नखरे और नाक भूँ चढ़ाना शुरू कर देती है, थोड़ा सा काम करती है तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि अंबर जो है इतनी शुक्र करके काम करने वाली हो गई, इतनी पंक्चुअल हो गई और इतना ज़्यादा शौहर के कहने पे चलने लगी। ऐसी तो ये लड़कियां नहीं है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो ये वीडियोज़ बना रही है, इन वीडियोज़ में इसको हो रही है प्रॉब्लम, यानी कि कभी इसका ट्राइपॉड हिल जाता है, कभी जो है वो कैमरा जो है वो वीडियो सही नहीं बनाता, कभी कोई चीज़ जो है जो ये एडिट करना चाहती है वो एडिट नहीं होती। इन चीज़ों को कोई ना कोई तो शख्स है ना जो इसकी मूवी में बीच में आ रहा है और उसको मूवी प्रॉपर नहीं बनाने दे रहा। जी फ्रेंड, वो शख्स है इसका बेटा। अब कहते हैं ना, जब बच्चों के मुख्तलिफ़ स्टेप्स होते हैं ज़िंदगी के, अभी तो ये बच्चा जो है सिर्फ वॉकर में घूम रहा है, लेकिन ज़ाहिर है वो देखता है कि ये अनयूजुअल सी चीज़ है ये, और घरों में तो मैं नहीं देखता। मेरी अम्मा के पास होती है ये 3 अदद टांगों वाली एक ट्राइपॉड, और ये हर वक्त अकेले में क्या बोलती है, तो ज़ाहिर है वो कहीं ना कहीं तो पाँव मारेगा, वॉकर मारेगा। और कभी कभी वीडियो में दिखाया गया है कि वो कैबिनेट्स में भी घुस रहा है, तंग कर रहा है, जो कि बच्चों की एक एज का इम्पॉर्टेंट पार्ट है। और इस वक्त मैं बताऊं, इनको वीडियो बनाने से ज़्यादा जो इसके लिए बेटर चीज़ है वो अपने बच्चे पे कंसंट्रेशन है। लेकिन जो बच्चों की जो ख़तरनाक एज है, ये इन्फेंट्स की बहुत ख़तरनाक एज होती है कि जिसमें वो चलना शुरू करते हैं और उनको नहीं आता चलना, अपने आप को बैलेंस करना नहीं आता। उस वक्त माएँ एक एक लम्हे अपने बच्चे को देख रही होती हैं। यहाँ पर क्या है, एक एक लम्हे में ये वीडियो बनाने में मसरूफ़ है, डॉलर्स बनाने में मसरूफ़ है। इसी तरीके से अंबर के गुड़िया के साथ क्या हुआ था, कि गुड़िया भी जब उसकी बच्ची, वैसे तो रोती रहती थी वो, मेरी बच्ची पाली नहीं जाती, मेरी लाइफ चेंज हो गई है। भाई पता नहीं क्या चेंज हो गया, तुम्हारी लाइफ तुम्हारी चेंज हुई है, शादी के बाद और किसी की ऐसी चेंज नहीं होती ना। अच्छा, यहाँ पर काम सारे उसने भी किए, वीडियोज़ बनाई और रोती रही। कीमे में क्या किया अंबर ने, कीमा साथ ही पानी के डाल दिया। भाई पहले कीमा मसाले में डाल के हल्की आंच में भूनते हैं ताकि उसका जो स्मेल है, उसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। जब वो भुन जाता है अच्छी तरह, फिर उसमें पानी ऐड करते हैं। अब आप अपनी अम्मा की कहती हैं कि मैं रेसिपी देख ली, मैंने इंटरनेट खोल के अम्मा की ये रेसिपी देख ली, तो उन रेसिपीज़ में से मैंने भी देखा है कुछ उनकी रेसिपीज़ ऐसी हैं जो पॉइंट होता ही नहीं है, जो चीज़ ऐसी होती ही नहीं है बनने वाली, लेकिन वो उसको बनाती हैं ज़बरदस्ती। और नीचे लोगों ने कमेंट्स भी किए होते हैं कि भाई ये चीज़ सही नहीं है, ये चीज़ ऐसी नहीं बनती। लेकिन मैं कहती हूँ कि शेफ़ तो वो नहीं कहलाएंगी, बस ऐसी हैं कि जैसी लेडीज़ होती हैं ना, वो काम करती हैं घरों में, वो इस तरीके की लेडीज़ हैं कि अपनी पसंद से चीज़ बना लेती हैं। हाँ, वो मशहूर हो चुकी हैं, पॉपुलर हो चुकी हैं, और इसकी वजह ये है कि 5 साल से लोग उनको देख रहे हैं। ज़्यादा साल हो गए उनको चलाते हुए चैनल, लेकिन लोगों ने देखना शुरू कर दिया था उनको इतने साल पहले। अच्छा, यहाँ बड़ी हैरत होती है कि अब अंबर सबको यही दिखा रही है कि मैं पोछा लगा रही हूँ, मैं झाड़ू लगा रही हूँ, हालांकि ऐसा कभी होता नहीं था। ये कहती थी मेड आती है, हालांकि मैंने बहुत पहले, आपको याद है मैंने कहा था कोई मेड नहीं है, क्योंकि किसी चीज़ का जब एग्जिस्ट होता है ना ज़िंदगी में, तो फिर पता चल जाता है कि नहीं यार ये है, कहीं ना कहीं है, ये एंट्रेंस होती है, ठीक है। लेकिन जो जिसको सुलेमानी टोपी पहना दी हो, जो कुछ है ही नहीं, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे तो पता चल ही जाएगा ना कि वो चीज़ नहीं है। लेकिन ये क्या बात है कि आप जो है अपनी मजलूमियत ज़ाहिर कर रही हो, और ये मैं ये नहीं कहूँगी कि इस वक्त ये काम कर रही हैं और जो है बड़ा अच्छी बात है कि ये काम करिए, बात ये नहीं है, ठीक है काम कर रही हो। बात है कि काम करते हुए वो काम जिसमें आप कहती हो कि हमारे यहाँ मासी आती है, अब कह दिया ना आपने कि नहीं है, लेकिन इससे पहले आप कहती थी है। तो ये चीज़ दिखाने का मतलब ये है कि मैं इतनी सुघड़ हो गई हूँ, इतनी मासूम हूँ कि मैं सारा काम कर रही हूँ, मैं अपने घर को सेटल करने के ये सारा काम कर रही हूँ। अच्छा, ये तो चलो अच्छी बात है कि इस लड़की ने अपने आप को संभाला है, बहुत जल्दी संभाला है और बग़ैर किसी शिकायत के संभाला है। देखिए, जो चीज़ किसी की अच्छी है ना, तो उसको एक्सेप्ट करो, ठीक है। लेकिन हैरत की बात है कि इससे काफ़ी साल बड़ी जो गुड़िया है,
اس میں کوئی چیز نہیں ہے، اس کا کوئی دل نہیں چاہتا کہ وہ اپنے گھر میں یہ کام کرے. اس کو تو میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ وہ کوئی جھاڑو لگا رہی ہو، پوچھا لگا رہی ہو. اس کے گھر میں تو اپنی ماسی ہیں. لیکن حیرت کی بات ہے کہ یہ کیسے ولاگر ہے جو کمانے کے بعد بھی اپنے گھر میں ماسی نہیں رکھ پا رہی. تو یہ سب کچھ کیوں ہے؟ یہ بھی سمجھ لیں سب کچھ کیوں ہے. یہ صرف اپنے گھر کو سیٹل کرنے کے لیے ہے. اور یہاں پہ امبر نے ایک بات بولی کہ میرے کپڑے جو ہے وہ کپڑوں پہ نام دے دیا اس نے کہ وہ کچھ کپڑے ایسے لگ رہے تھے. ایسی کہانی نہیں ہے. یہ امبر کے ہاں ڈیفینیٹلی سیکنڈ گڈ نیوز ہے، لیکن آپ کو یہ امبر ابھی بتائے گی نہیں، کبھی بھی نہیں بتائے گی. اور یہ اچانک سے پتہ چلے گا اور اچانک سے اس پہ کانٹینٹ بنے گا کہ ہائے ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، گڈ نیوز تھی. دیکھیں ہر شخص جو ہے نا اپنی پرسنل باتیں چھپاتا ہے. جیسے میں آپ کو اور بھی چینلز بتا دوں جن کے یہاں کچھ نہ کچھ گڈ نیوز ہے لیکن ان کی ڈیٹ نہیں پتہ چل رہی صحیح طرح، ٹھیک ہے، وہ بھی لوگوں کو اپنے ولاگس میں الجھا کے رکھے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے امبر کا بھی کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو کہ آپ کو بعد میں پتہ چلے گا، بعد میں آپ کو نالج ملے گی. سوچنا یہ ہے کہ آج تک امبر اتنے سالوں میں ابھی تک اس نے کوئی پراپرٹی پہ کسی چیز پہ اپنے ان لاء سے بحث نہیں کی جیسے گڑیا نے کی ہے. گڑیا نے تو بالکل تباہی مچا دی نا. اس نے تو مطلب سسر کی نہ ساس کی نہ اس کی دیور دیورانے کی کسی کی بھی عزت نہیں رکھی. اور اس نے یہ نہیں دیکھا کہ نیچے کتنے لوگ رہتے ہیں. آپ یہ دیکھیں اب یہ امبر ہے، اس کو کوئی کنسرن نہیں ہے کہ میری ساس سسر جس گھر میں رہتی ہیں وہ رہیں، ٹھیک ہے، میں تو اپنے ہی گھر میں ہوں. لیکن اس نے کوئی شکایت نہیں کی. حالانکہ اس کی ساس جو ہے جیسا چیزیں بھی بنا کے لاتی ہیں وہ اتنی اچھی کک تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، اتنی اچھی تھوڑی وہ بھی ایسی بناتی ہیں چیزیں. اس نے کبھی ان کے معاملے میں انٹرفیئر نہیں کیا، نہ ان سے کوئی چیز مانگی. اس کا الگ ٹاپک تھا، ٹھیک ہے. اس کی مینٹلی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی تھی. گڑیا کی مینٹلی انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے گڑیا کا اپنا دماغ ہے کہ اس کو حوث ہے کہ مجھے جلدی سے پورا گھر مل جائے، جلدی سے میں سب کو دھکے مار کے نکال دوں اور میں بس سیٹ ہو جاؤں اپنے گھر میں. لیکن امبر کی ایسی سچویشن نہیں ہے کہ وہ ایسی باتیں سوچے، اور نہ ہی وہ اتنی مضبوط ہے. مطلب اپنے دیکھا جائے تو شوہر کے طور پہ دونوں کی میوچل انڈرسٹینڈنگ ایسی نہیں ہے کہ وہ یہ سارا کچھ کر سکے. اور نہ ہی امبر اتنی چلاک ہے جتنی گڑیا کی سوچ تیز ہے. گڑیا بہت آگے کا سوچتی ہے، امبر آگے کا نہیں سوچتی. سوچنا یہ کہ امبر نے جو اپنا گھر لیا ہے وہ دیکھا جائے تو ظاہر ہے اس سے تو بہتر ہی ہے جو چھوٹے سے فلیٹ میں رہتی ہے اور گرمی بھی لگتی ہے. ابھی تو اتنی گرمی آئی نہیں ہے، تھوڑا سیزن چینج ہو رہا ہے، لیکن جب گرمی آئے گی تو امبر کیا رہے گی اس فلیٹ میں؟ ابھی مجھے نہیں لگتا کہ امبر اس فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اس میں جو ہے نا اس کو خریدنا ہے چیزیں سیٹ کرنے کے لیے. ایک ہوتا ہے نا میرا اپنا گھر ہو، میرے اپنے گھر میں ڈریمس ہوں، ان کو میں سیٹ کروں. ظاہر ہے امبر نے تو وہ ڈریم حاصل کر لیا. اور دیکھیں کچھ بھی ہو، میں کہوں بڑی لکی ہے اس معاملے میں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے راستے کھولے ہوئے ہیں اچھے. کیونکہ اس کو شادی سے پہلے کافی ٹائم مل گیا تھا پیسہ جمع کرنے کا. اب ظاہر ہے جس کی شادی ہوئی ہے وہ اس کا تو جو پیسہ ارن ہوتا ہے وہ وہیں خرچ بھی ہو جاتا ہے. اور بڑا اچھا عجیب و غریب سا مجھے لگا سینیریو جس میں بچے نے الٹ دیا تھا ٹرائی پوڈ. ظاہر ہے معصوم بچہ، اس کے سامنے آپ ٹرائی پوڈ پہ ویڈیو بناؤ گی، یہ خطرناک بھی ہے اس کے لیے. میں بتاؤں ویڈیو میں نے دیکھی، بچہ چھوٹا ہے، موبائل تو گرے گا ڈزن میٹر، ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن کہیں ٹرائی پوڈ کی کوئی چیز اس کے اوپر نہ گر جائے. تو یہ چیز دیکھنی چاہیے جب پیسہ بناتے ہو نا. تو جب آپ کی زندگی میں کوئی نئی چیز آئی ہو چھوٹی سی، اس کے بارے میں بہت سوچنا چاہیے. امبر جو ہے صرف اتنا ہی سوچ رہی ہے کہ ویڈیو بنانے نہیں دیتا، لیکن اس کی سوچ وہاں نہیں جا رہی ہے کہ خدا نہ خواستہ میرے بچے کو کوئی نقصان نہ ہو جائے. کیونکہ امبر مگن ہوتی ہے ویڈیو میں. وہ بچہ کبھی آتا ہے کیبنٹ کھولتا ہے، کرتے ہیں بچے یہ حرکتیں اور ایک ایج میں، اور کبھی آتا ہے ٹرائی پوڈ چھیڑتا ہے، کبھی آتا ہے وہ لمبی لمبی کفگیریں ہوتی ہیں ان کو ہاتھ لگاتا ہے. اب ظاہر وہ گھر میں جو بچے ہوتے ہیں کچن میں ہی سب سے پہلے انٹری دیتے ہیں. یہاں پہ کوشش یہ کرنی چاہیے امبر کو کہ اپنے بچے کو سیو کریں. سب سے پہلے ویڈیوز بعد میں دیکھیں. ویڈیوز کا تو بنانا جو وہ جب شروع کرے جب ابراہیم سو رہا ہو. ظاہر ہے پہلے تو وہ جب بناتی تھی کہ جب ابراہیم سو رہا ہوتا تھا، لیکن اب اس نے واک کرنی شروع کر دی ہے تو ابراہیم نے یہ امبر نے سوچا چلو سو، اب تو یہ جاگ بھی رہا ہے، جو بھی کام کر رہے ہیں اس وقت واشنگ مشین بھی لگا لو، اس وقت ویڈیو بھی بنا لو. یہ بڑا غلط ہے اور اس کو اس وقت سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے میں اپنے بچے کو سیو رکھ سکتی ہوں، کیونکہ کپڑے بھی دھو رہی ہے، ویڈیو بھی بنا رہی ہے اور بچے کو بھی گود میں لیا ہوا ہے. اب نارمل کیا ہوتا ہے ویڈیو نہیں بنتی، لیڈیز اپنے کام بھی کرتی ہیں، بچوں کو بھی سنبھال لیتی ہیں، لیکن یہ جو ولاگرز ہوتے ہیں نا یہ اپنے گھر والوں کو بھی ایک طریقے سے خطرے میں ڈال دیتے ہیں اپنی ویڈیوز کے لیے. یہ نہیں سوچتے کہ یار یہ غلط ہو رہا ہے، وہ سوچتے ہیں ویڈیو بنانی ہے، بس دو کام کر لو، تین کام ساتھ کر لو، ویڈیو بنانی ہے. سو فرینڈ یہاں پہ ویڈیو ہو گئی اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.